खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ पास्टर पत्र सदीक मुकाशफा की तफसीर के साथ। बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखिरत, जिसमें हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ कुतुब भी मौजूद हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं, लेकिन फ़िल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीख सकें। बताता चलूँ कि अब तक हमने मुकाशफा की किताब, उसका तीसरा बाब, उसकी 18वीं आयत मुक़द्दसा तक बड़ी तफसील से सीखा है, और ख़ुसूसन उन 7 कलीसियाओं के बारे में जो किसी ज़माना में एशिया कूचक में मौजूद थी, जो आज मौजूदा तुर्की है। तो उलमा के मुताबिक कलीसियाँ काफ़ी ज़्यादा थी, ताहम 7 कलीसियाओं को नुमाइंदगी दी गई। और हम देखते हैं मुकाशफा की किताब के पहले बाब के अंदर कि सोने के 7 चिरागदान हैं, जिनमें एक आदम ज़ात सा हमें शख्स दिखाई देता है। वो आदम ज़ात सा जो शख्स है वो यीशु मसीह है, और सोने के 7 चिरागदान 7 कलीसियाँ हैं। और खुदावंद यीशु मसीह जब उन कलीसियाओं के अंदर फिरते हैं तो कलीसिया का जायज़ा लेते हैं। फिर 7 खतूत इन कलीसियाओं के खुदाम के नाम भेजे जाते हैं, जिनमें उनकी सारी सूरत हाल बयान की जाती है। हमारे इस मुताला के मुताबिक हमें मालूम होता है कि 7 में से 2 कलीसियाँ ऐसी हैं जिसमें सुमरना की कलीसिया और फिलाडेल्फिया की कलीसिया, जिनसे यीशु मसीह को कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, बल्कि उनको सराहा जाता है। बाकी 5 कलीसियाँ अगरचे उनमें मसीह सरगर्मियाँ जो हैं वो पेश हैं, वो खिदमात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं, ताहम उनके किरदार और तालीमात में कुछ मिलावट जो है वो आ चुकी है। और यीशु मसीह उन्हें मशवरा देते हैं कि वो तालीम के लिहाज से और किरदार के लिहाज से खालिश हो जाएं, और खालिश होने की सूरत में वो बचा लिए जाएंगे और हमेशा ज़िंदा रहेंगे। लेकिन हमें मालूम होता है, जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो मालूम होता है कि इन कलीसियाओं ने खुदाम यीशु मसीह के मशवरा जात की कदर नहीं की, और आज इन कलीसियाओं का कहीं वजूद नज़र नहीं आता। अब हम 7वीं कलीसिया का जो है वो जायज़ा ले रहे हैं। आज फिर मैं आपके लिए खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफा की किताब तीसरा बाब और उसकी 19वीं आयत मुक़द्दसा मैं आज फिर आपके लिए पढ़ूँगा, और हम इस पे कुछ गौर करेंगे और फिर हम आगे चलेंगे। लिखा है, मैं जिन जिन को अजीज़ रखता हूँ उन सब को मलामत और तंबीह करता हूँ, पस सरगर्म हो और तौबा कर। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का सबब ठहरे। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतलक खुदा, मैं तेरा शुक्रगुज़ार हूँ कि तूने मुझे इस मुक़द्दस मकाम पर खड़ा किया है। मैं खुदा तुझसे दरख्वास्त करता हूँ कि तेरा पाक कलाम इंसानी अक़ल और दानाई से बयान नहीं किया जा सकता। ना इंसान का इल्म, ना मंतिक, ना सोच, ना इरादा तेरे कलाम को बयान कर सकता है। ये रूहुल कुद्दस की कुदरत से लिखा गया है, और रूहुल कुद्दस ही इसे बयान कर सकता है। इसलिए मुझे दानाई अता फरमा और फ़हम दे ताकि मैं तेरे कलाम को बयान कर सकूं। इसी तरह तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को तेरे पाक हाथों में देता हूं, जो इस वक्त तेरा कलाम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सब पर तेरी बरकत हो। यीशु के नाम के सबब से सबको रूहानी अकल और फ़हम अता फरमा। अगर इनमें कोई बीमार है, कमज़ोर है, तो यीशु के नाम के सबब से शिफा पा जाए, मसीह खुदाम के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, बताता चलूँ कि इससे पहले भी हम मुकाशफा की किताब के तीसरे बाब की 19वीं आयत पर काफ़ी जो है तफसील के साथ देख चुके हैं, जायज़ा ले चुके हैं, और बड़ी तफसील के साथ मैंने आपके सामने वो तमाम हवाला जात रखे जिनमें मुक़द्दसों को तबीह करने का तज़किरा पाया जाता है। और हमने
खुदा के मुक़द्दस कलाम में से देखा खुदा के पाक कलाम में इब्रानियों 12वां बाब उसकी 5वीं आयत मुकद्दसा से लेकर 11वीं आयत मुकद्दसा तक पौलुस तबी की तोजी पेश करता है कि खुदाउन जिनको अजीज़ रखता है, मोहब्बत करता है, कोड़े भी मारता है और बेटा जानकर वो ऐसा करता है, और अगर तरबियत ना की जाए तो रास्तबाज उस म्यार तक नहीं पहुंच सकता जिसको खुदावन चाहता है। और फिर पौलुस रसूल बताते हैं कि तंबी खुशी का सबब नहीं होती, और मैंने आपको बताया था कि कोई भी दर्द और करब, आंसू, मुसीबत, गुर्बत, लाचारी, बीमारी पसंद नहीं करता, और यही वो ज़राए हैं जिनसे खुदा किसी भी मर्द खुदा को तंबी करता है। यही वो खुदा के ज़राए हैं जिनसे खुदा किसी रास्तबाज को आजमाता और दर्द और कर्ब में से गुज़रने देता है। अगरचे मैं और आप इन चीज़ों को कतई तौर पर पसंद नहीं करते। और फिर मैंने आपके सामने करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त और 11वें बाब की 32वीं आयत मुकद्दसा रखी। अगर आप 30वीं आयत से पढ़ लें तो फिर उसका जो बैकग्राउंड है उसका भी हमें पता चल जाता है। तो वहाँ पे पौलुस बताता है कि खुदा हमें इसलिए तरबियत करता है ताकि हम इस दुनिया के साथ तबाह बर्बाद ना हो जाएं। और फिर पौलुस ने अपनी हड बीती बयान की जो कि हमें मिलता है दूसरा करंथियों 12वां बाब उसकी 7वीं आयत मुकद्दसा में। वो बयान करता है कि जब मुझे मुकाशफात मिले और रूहानी नेमतें अता हुई, यानी हम जब रसूलों के ईमाल की किताब पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें लिखा हुआ मिलता है कि पौलुस के बदन से लोग अपने रुमाल और कपड़े छुआते थे और बीमारों पर हाथ रखते थे और वो शिफा पाते थे, और यूँ खुदा बड़े बड़े मोजज़ात करता था। ये गालबन ईमाल की किताब के 19वें बाब में इसका तज़किरा हमें इन बातों का मिलता है। ताहम पूरी ईमाल की किताब के अंदर हमें पौलुस के ताल्लुक़ से पता चलता है कि किस तरह खुदा उसके वसीले से बड़े बड़े अजीम मोज़े करता था, हत्ता कि पौलुस के वसीले से एक मुर्दा शख्स भी ज़िंदा हुआ। तो ज़ाहिर है कि इतनी नेमतें, इतने जो खुदा ने तोहफ़े उसे दे रखे थे, तो पौलुस खुद ही इस बात का इतराफ़ करता है कि मेरे फूल जाने का अंदेशा जो है वो दिखाई देता था, और इसके लिए खुदा ने जो तरीका चुना वो कोई भी पसंद नहीं करता। वो लफ्ज़ इस्तेमाल करता है कि शैतान ने मुझे मुक्के मारे। अगरचे ये बातें हमारी अकल से बिल्कुल बाइद हैं, इन्हें समझना आसान नहीं है। कोई ये फ़िज़िकल बात नहीं हो रही कि शैतान ने इस तरह मुक्के मारे। ये ज़राए हैं जिनसे पौलुस जो है करबनाक हालात में से गुज़रा। और मैंने आपको बताया कि उलमा के मुताबिक जैसे विलियम बार्कले अपनी किताब मसीह के एलची में तस्करा करता है और पौलुस की 3 बीमारियों के बारे बताता है। वो गलतियों के ख़त को भी जो है वो इसमें शामिल करता है और कहता है कि पौलुस को शायद मिर्गी के दौरे पड़ते थे, या मलेरिया था, या पौलुस को आँखों का मर्ज़ था, और इस तरह का वो तस्करा करता है अपनी किताब के अंदर। और दीगर उलमा भी इस पर मुत्तफ़िक हैं। ये तयन करना आसान नहीं कि पौलुस को कौन सी बीमारी थी, ताहम इससे पौलुस ने खुद ही बयान किया कि वो कमज़ोर हो जाता था और फिर कमज़ोरी में खुदा की कुदरत दिखता था। और यूँ मालूम होता है कि उससे ये याद रहता था कि मैं कोई अनोखा इंसान नहीं हूँ, न कोई फरिश्ता बन गया हूँ, आज भी कमज़ोर हूँ और खुदा का फ़ज़ल मुझे दरकार है। तो मालूम होता है कि खुदा के लिए भी आसान नहीं कि वो राशबाज़ों, ईमानदारों को ऐसे हालात में से गुज़रने दे। लेकिन हमारी जिबिलत और फितरत ही कुछ ऐसी है कि अगर हम अज़ियतों और दर्दों और तकलीफ़ों, गुर्बतों, आज़माइशों में से ना गुज़रें तो हम मुतकब्बर हो जाएँ और मगरूर हो जाएँ। तो नाज़रीन, हमने बड़ी तफसील के साथ जो है इस साबका पैगाम में जायज़ा लिया और इस नतीजे पर पहुँचे कि इन कड़वे कसीले हालात में से गुजारना खुदा की कभी कभी मजबूरी बन जाता है ताकि हमें बर्बाद होता ना देखें। और लदीकिया के कलीसिया को जिनके पास रुपए पैसे की भरमार थी, ज़ाहिर है जहाँ रुपया पैसा है बहुत सारे वसाइल हैं, इल्म भी होगा, तालीम भी होगी और बहुत सारी नेमतें उनके पास होंगी। अगरचे वहाँ पे तफसीलन हमें इसका तज़किरा नहीं मिलता, लेकिन उन बयानात से पता चलता है कि जहाँ वो कहता है कि तू दौलतमंद हो चुका है और किसी चीज़ का मोहताज नहीं। किसी चीज़ से मुराद दुनवी रूहानी भी हो सकती हैं, जिस्मानी भी हो सकती हैं और दीगर बहुत सारे ज़राए हो सकते हैं। तो मालूम होता है कि उनके मगरूर होने के ख़दशात जो हैं वो मौजूद हैं। तो मसीह कहते हैं कि जिनको मैं अजीज़ रखता हूँ, अगरचे लौदीकिया के कलीसिया दिली इतिबार से
ٹھنڈی پڑ چکی ہے، روحانی لیول گر چکا ہے، اب وہ روحانی معیار نہیں، دعائیہ سرگرمی نہیں، ویسی عبادت نہیں، تاہم آج بھی وہ جو سراپا محبت ہے، وہ جو مجسم محبت ہے، وہ جو خدا کی ذات کا نقش ہو کر آیا، وہ جس نے جہان سے پیار کیا، محبت کیا، وہ لودیکیا کلیسیا کی سرد مہری کے باوجود وہ ان سے محبت رکھتا ہے، عزیز رکھتا ہے، اور وہ بتاتا ہے کہ جو ذرائع وہ استعمال کرنے جا رہا ہے وہ انہیں پسند نہیں ہے اور وہ تنبیہ ہے۔ تو ناظرین، میں نے آپ کے سامنے ایک سوال بھی رکھا تھا، جو بنی آصف نے بھی ایسے ہزاروں سال پہلے یہ سوال یا شکایت کی صورت میں یہ باتیں ہمارے سامنے رکھیں کہ اصل میں اذیت، تکلیف، کرب، آنسو، درد، مصیبت، غربت شریروں پہ خدا کے نام ماننے والوں پہ آنی چاہیے، لیکن میں جو خدا کا پرستار ہوں، میں جو کوائر کو لیڈ کرتا ہوں، گیت گاتا ہوں، حمد و ستائش کرتا ہوں، اور خدا اس تخت پہ بیٹھتا بھی ہے، پھر بھی میں تنبیہ پاتا ہوں، پھر ہر صبح تنبیہ پاتا ہوں۔ تو میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ ایسا کیوں ہے اور خدا ایسا کیوں ہونے دیتا ہے۔ تو اس میں آج ہم پھر تھوڑی دیر کے لیے غور کریں گے کہ ایسا کیوں ہے۔ تو اس کا خوبصورت جواب جو ہمارے سامنے ہے وہ ایوب کی کتاب اور ایوب کی ہڈ بیتی ہے، اور ہمیں وہاں پہ اس کتاب کی جو ساری باتیں ہیں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمارے سامنے بہت سارے حقائق ہمارے سامنے آتے ہیں، اور یہ حقیقت بھی ہمارے سامنے کھل کر آ جاتی ہے کہ کس طرح سے ابلیس خدا کے سامنے جا کر ایوب پر یہ الزام لگاتا ہے کہ اس کی عبادتوں کے پیچھے، اس کی دعاؤں کے پیچھے، اس کی بندگی کے پیچھے، اس کی ریاضت کے پیچھے، اس کی قربانیوں کے پیچھے، اس کے روزوں کے پیچھے، اس کے ہیکل بنانے کے پیچھے، یا جو کچھ بھی ایوب خدا کے لیے کرتا تھا، ابلیس الزام لگاتا ہے کہ یہ سارا کچھ تیرے دینے کے سبب سے ہے، تو نے اسے اتنی خوشحالی دے رکھی ہے، اتنا روپیہ پیسہ دے رکھا ہے، اتنے وسائل دے رکھے ہیں کہ تیری عبادت نہیں کرے گا تو اور وہ کیا کرے گا۔ تو یہ ایک بہت ہی عجیب قسم کا سوال ہے، اور گویا ابلیس نے خدا کو چڑھایا اور خدا کی ذات پر بھی الزام لگایا کہ گویا خدا رشوت دے کر عبادت کروا رہا ہے۔ تو ہم خدا کے بیانات سے اندازہ لگاتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ جا اسے آزما اور اسے تو در دے سکتا ہے۔ ہم جانتے کہ 2 دفعہ جو ہے یہ سوالات خدا کے سامنے رکھے گئے، ان کا مجموعی مقصد یہ تھا کہ شیطان کو کہا گیا اس کی جان نہ لینا، باقی تو اسے آزما سکتا ہے۔ تو پوری کتاب پڑھ ڈالیے کہ کہیں بھی جو ہے وہ ایوب شیطان پر الزام نہیں لگاتا، نہ یہ کہتا کہ ابلیس مجھے آزما رہا ہے، ابلیس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے۔ وہ اپنے ہر لفظ میں خدا کے سامنے جو ہے اپنے بیان رکھتا ہے۔ تو کتاب کا جو مرکزی خیال ہے یا جو کھل کر بات ہمارے سامنے آتی ہے، معلوم ہوتا ہے کہ ایوب گویا آسمان سے زمین پہ گرا، سب کچھ ہی برباد ہو گیا، تاہم اس کی زبان پر خدا کا نام باقی رہا۔ تب سے پتہ چلتا ہے کہ راست باز، ایماندار، خدا پرستر لوگ خداوند سے محبت اس لیے نہیں کرتے کہ انہیں کچھ دیا جاتا ہے، خدا سے اس لیے پیار نہیں کرتے کہ ان کے پاس وسائل ہیں، خدا سے اس لیے محبت نہیں رکھتے کہ وہ سونے چاندی کے مالک بن چکے ہیں، بلکہ کچھ نہ بھی ہو تو بھی وہ خداوند سے محبت رکھتے ہیں۔ جس طرح کہ پولس رسول رومیو کا نام خط اس کا 8واں باب اس کی 35ویں آیت سے لے کر باب کے آخر تک ہمیں بتاتا ہے کہ کون ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کرے گا۔ پھر وہ کال کا، تلوار کا، غربت کا، ننگے پن کا، بھوک کا، پیاس کا، آزمائشوں کا، دردوں کا، حتیٰ کہ موت کا بھی تذکرہ کرتا ہے۔ تو وہ سچے ایمان کی یوں تعریف کرتا ہے کہ سچا ایمان کبھی ڈگمگاتا نہیں ہے، بلکہ جب اذیتیں آتی ہیں، درد آتے ہیں، آنسو آتے ہیں، تنبیہ کی جاتی ہے، ملامت کی جاتی ہے، تو سچا راست باز اور بھی خدا کے قریب ہو جاتا ہے، بلکہ سچ میں ہوتا ہی زیادہ قریب اس وقت ہے جب وہ اذیتوں سے گزرتا ہے۔ لیکن جب حالات اس کے اپوزٹ ہوتے ہیں، متضاد ہوتے ہیں، سہل پسندی آ جاتی ہے، کاہلی آ جاتی ہے، لاپرواہی آ جاتی ہے، دعا میں، عبادت میں سچی سرگرمیاں جاتی رہتی ہیں، اور ایک سچا راست باز ایماندار جو ہے اس کا معیار نہیں رہتا۔ لیکن جب کرب اور درد آتا ہے تو ایک راست باز ایماندار خدا کے سامنے چلا اٹھتا ہے۔ ڈاکٹر بلی گرام اپنی کتاب ہر مجدون میں یوں لکھتے ہیں
کہ خدا کی طرف سے درد اور تکلیفیں اور آنسو ایک لاؤڈ سپیکر کی طرح ہیں جو ہماری اندھی اور بہری اور سوئی ہوئی اور روحانی زندگی میں انقلاب پیدا کر دیتے ہیں. اور اس پر ہزاروں ہاں کتابیں لکھی گئی ہیں کہ خدا کبھی کبھی جب ہمیں ملامت کرتا ہے اور خدا تنبیہ کرتا ہے تو وہ ہماری بلائی کا سبب بنتے ہیں. اور بے شمار ایمانداروں کی یہ گواہیاں ہیں کہ جب وہ دردوں اور کربوں میں سے گزرے تو انہوں نے خدا کی قربت کا جو ہے وہ احساس پایا، وہ خدا کے اور بھی قریب ہوئے. اور زبور نویس کہتا ہے کہ اچھا ہوا کہ میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ جاؤں. تو کوئی بھی تنبیہ یا ملامت پسند نہیں کرتا، اور لودیکیا کی کلیسیا بھی یہ بات کبھی پسند نہیں کرے گی کہ کہاں وہ صحت مند ہیں، لال سرخ رنگ ہیں، اور روپیہ پیسہ ہے، دان دولت ہے، اور بڑی بڑی کوٹیاں ہیں، بڑے بڑے گھر ہیں، بڑا بزنس ہے. اور اگر یہ سب کچھ جاتا رہتا ہے تو پھر وہ کبھی بھی ایسی صورتحال کو پسند نہیں کرتے. تاہم یہ ہوگا کہ وہ خدا کے قریب ہو جائیں گے اور وہ حقیقی راہ پر آ جائیں گے اور وہ سچائیوں کو اور بھی قربت سے جانیں گے. تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ وہ کس لیے کرتا ہے؟ جن کو عزیز رکھتا ہے، جن سے محبت رکھتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے جب ایوب پر آزمائش آنے دی تو خداوند ایوب سے پیار کرتا تھا. یہ خدا کی نفرت کا اظہار نہیں تھا بلکہ خدا کی محبت کا اظہار تھا، خدا کے پیار کا اظہار تھا. اور پوری کتاب مقدس راست بازوں ایمانداروں کی ان گواہیوں سے، ان کہانیوں سے بھری ہوئی ہے جہاں راست بازوں ایمانداروں کو ملامت اور تنبیہ میں سے گزرنا پڑا. ہم جانتے ہیں کہ کسی بھی راست باز، کسی بھی ایماندار کو کبھی آسمان سے آواز نہیں آئی کہ دیکھ میں تجھے تنبیہ کر رہا ہوں، میں تجھے ملامت کر رہا ہوں. یہ ذرائع ہوتے ہیں، حالات ہوتے ہیں، اوقات ہوتے ہیں، انسانی استعمال ہوتے ہیں، اور انسان کے ذرائع استعمال ہوتے ہیں. جیسے ہم نے عبرانیوں کے خط کے 11ویں باب کی آخری آیات میں پڑھا کہ آرے سے کچھ آزمائے گئے، کچھ کو کوڑے مارے گئے، کچھ جیلوں میں ڈال دیے گئے، تنگ دستی کے حالات میں سے گزرے. تو یہ خدا سامنے کھڑا ہو کر ایسا نہیں کر رہا ہوتا. اگر ایسا ہو کہ میں خدا ہوں اور دیکھو میں تمہیں مار رہا ہوں، یہ کوڑا میری طرف سے تمہیں لگ رہا ہے، تو پھر کبھی بھی ملامت یا تنبیہ ہمیں شاید اتنی دردناک معلوم نہ ہو. بلکہ جب ملامت اور تنبیہ کی جاتی ہے تو دور دور تک بھی دکھائی نہیں دیتا کہ اس میں خدا کا کون سا ہاتھ ہو سکتا ہے، بھلے یہ خدا کی طرف سے کیسے ہو سکتا ہے. لیکن یاد رکھیے کہ خدا جن سے محبت رکھتا ہے، روح القدس جنہیں پیار کرتا ہے، یسوع مسیح جن سے محبت رکھتا ہے، وہ آزمائشوں اور دردوں میں سے یقیناً گزرتے ہیں. ہمارے پاس غالباً 21 خطوط ہیں. ان 21 خطوط کے اندر ہمیں رسولوں کے بیانات، خصوصاً جب ہم پولس رسول کے خطوط پڑھتے ہیں تو پولس رسول اپنے خطوط کے اندر اپنی ان اذیتوں کا، تکلیفوں کا، دردوں کا، سفروں کا، کوڑوں کا اور سنسار کیے جانے کا اور جہاد ٹوٹ جانے کا تذکرہ کرتا ہے کہ وہ شاید کسی بھی انسان کے لیے کسی حد تک ناقابل برداشت ہیں. لیکن پولس رسول سیکھ گیا تھا، اور پھر اس نے کرنتھیوں کے نام جب خط لکھا تو کہتا ہے کہ جتنی مصیبتیں ہم پر آتی ہیں ان سب میں میرا دل خوشی سے لبریز ہو جاتا ہے. اس نے سمجھ لیا تھا کہ یہ کوڑے، یہ اذیتیں، یہ تکلیفیں، یہ درد، یہ جیلیں، یہ صحبتیں مجھے روحانی طور پر آگے بڑھانے کا سبب بنتی ہیں، مجھے بیدار رکھتی ہیں، مجھے تیار رکھتی ہیں، ہوشیار رکھتی ہیں، اور میں خداوند کی راہوں پہ دوڑتا ہوں، آگے بڑھتا چلا جاتا ہوں. شاید شروع میں اسے یہ چیزیں جو ہے پسند نہ ہوں. وہ ایک ربی تھا، وہ ایک فریسی تھا، اور وہ ایک آرام دہ زندگی بسر کر سکتا تھا، اور وہ آج کے ایک پروفیسر کی طرح اس کے پاس ایک بڑا بنگلہ، بڑی گاڑی ہوتی، اور وہ ایک آرام دہ اور پرسکون زندگی بسر کر سکتا تھا. جس طرح کہ اس نے فلیپیوں کے نام خط جب لکھا تو اس میں تذکرہ کیا کہ جو چیزیں میرے نفع کی تھیں میں نے مسیح کی خاطر ان سب کو ٹھکرا دیا. تو معلوم ہوتا ہے کہ اس نے سمجھ لیا کہ درد، تکلیف، آنسو، مصیبتیں
وہ ہمیشہ مجھے بیدار رکھتی ہیں، ہوشیار رکھتی ہیں۔ تو ظاہر ہے خداوند چاہتا تو کوئی پالوس کو کوئی چھو بھی نہ سکتا۔ تو یاد رکھیے، راست بازوں پر، ایمانداروں پر درد، کرب، مصیبت، بیماری، غربت، لاچاری، کوئی بھی آزمائش خدا کی مرضی کے خلاف نہیں آ سکتی۔ وہ خدا جانتا ہوتا ہے کہ کوئی راست باز آزمائش میں سے گزر ہے۔ یہاں پہ یسوع مسیح نے براہ راست اپنا بیان دیا کہ میں ملامت کرتا ہوں، میں تنبیہ کرتا ہوں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ شاید میرے اور آپ کے یا کسی بھی راست باز کے کان میں ایسی بات نہ کی جائے، لیکن ہم ایسے حالات کا سامنا کریں تو لودیکیا کے کلیسیا کو بیدار کرنے کے لیے، ہوشیار کرنے کے لیے، جگانے کے لیے وہ یقین ایسے ذرائع استعمال کرے گا جو وہ پسند نہیں کرتے۔ اور آگے یسوع مسیح بتاتے ہیں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر، یعنی اس کا مطلب ہے کہ تو مجھے عزیز ہے، اور اگر تو مصیبتوں، دردوں اور آنسوؤں اور آزمائشوں میں سے گزرتا ہے تو اس کا ایک ہی مقصد ہے، سرگرم ہو اور توبہ کر۔ تو یاد رکھیے، جیسے میں آپ کو پہلے بھی یہ بتا چکا ہوں کہ وہ ذات، وہ شخصیت جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں، اناجیل اربع اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ جس نے ڈگمگاتے لوگوں کو، گرتے لوگوں کو، ٹھکرائے لوگوں کو، اراندے ہوئے لوگوں کو، پسے ہوئے لوگوں کو، سوسائٹی نے جن کو ٹھکرا دیا، اس نے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ عورتیں، وہ مرد جن کو لوگ پسند نہ کرتے تھے، اس نے اپنے گلے سے لگایا، انہیں عزت، توقیر اور مقام بخشا۔ تو اس نے لودیکیا کے کلیسیا کو جو ایک طرح سے روحانی معیار سے گر چکی ہے، وہ کہتا ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں، وہ کہتا ہے کہ سرگرم ہو، وہ کہتا ہے کہ توبہ کر۔ تو ناظرین، یہی ساری باتیں ہم سب کے لیے ہیں، تمام ایمانداروں کے لیے، تمام راست بازوں کے لیے۔ اگرچہ حالات، واقعات اور دنوی اور مال و متاع اور مادی چیزوں کی سبب سے میری آپ کی زندگی میں روحانی گراوٹ آ چکی ہے، تو آپ کے لیے، میرے لیے یہ پیغام ہے جو لودیکیا کلیسیا کے لیے کہ ہم آج سے سرگرم ہوں اور توبہ کریں، اور پھر اسی طرح سے روحانی طور پر جو ہے اسی بلندی کی طرف چلنا شروع کر دیں جہاں ہمارا خداوند ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ خداوند اس کلام کے سبب سے ہم سب کو بڑی برکت دے، آمین۔